वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज जोज़ा मिथुन राशि से है तो आज की ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि 2 अगस्त साल 2026 से लेकर 5 दिसंबर साल 2026 तक का ये दौर आपकी ज़िंदगी में एक ऐसी तब्दीली ला सकता है जिसका इंतज़ार शायद आप काफ़ी अरसे से कर रहे थे। इस दौरान राहु एक नहायत अहम तब्दीली से गुज़र रहा है और सबसे ख़ास बात यह है कि स्यारा राहु मरीख़ के नक्षत्र में मौजूद है। जब राहु जैसा ताकतवर गिरा और मरीख़ जैसा जुर्रत, ताकत और अमल का नुमाइंदा गिरा एक दूसरे की तवानाई से जुड़ते हैं तो इसके असरात मामूली नहीं होते। यह वक्त कुछ लोगों की किस्मत को नई सिमत दे सकता है, कुछ लोगों के कैरियर में तरक्की ला सकता है, कुछ के कारोबार में गैर मुतवक्का मौक़े पैदा कर सकता है, जबकि कई ऐसे अफराद भी होंगे जिन्हें 2 अगस्त से 5 दिसंबर साल 2026 के दरमियान अपनी ज़िंदगी में वो कामयाबियाँ मिलेंगी जिनके लिए वो बरसों से मेहनतें कर रहे थे। लेकिन ये सब कैसे होगा, किन लोगों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा और किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी होगा, आइए एक एक पहलू को तफसील से समझते हैं। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि राहु की असल फ़ितरत क्या है। अक्सर लोग राहु का नाम सुनते ही खौफज़दा हो जाते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि राहु सिर्फ़ आजमाइश नहीं बल्कि इंसान को गैर मामूली बुलंदियों तक भी पहुंचा सकता है। राहु इंसान के अंदर वो सोच पैदा करता है जो इसे आम लोगों से मुख्तलिफ बनाती है। यही वजह है कि बहुत से कामयाब लोग अपनी ज़िंदगी में ऐसे फ़ैसले करते हैं जिन्हें आम लोग समझ नहीं पाते, लेकिन बाद में वही फ़ैसले इनकी कामयाबी का सबब बनते हैं। 2 अगस्त से 5 दिसंबर तक बुर्ज जोज़ा जेमिनीज़ के लिए भी राहु कुछ इसी किस्म की ज़हनी तब्दीली पैदा करने वाला है। राहु इंसान को ये सबक देता है कि अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो सबसे पहले ख़ुद को मजबूत बनाना होगा। दूसरों की मदद ज़रूर करें, लेकिन इससे पहले अपनी बुनियाद मजबूत करें। अगर इंसान खुद ही कमज़ोर होगा तो वो दूसरों के लिए भी ज़्यादा देर तक सहारा नहीं बन सकता। यही वजह है कि इस अरसे में आपके अंदर खुद एतमादी बढ़ेगी, अपने फ़ैसलों पर यकीन होगा और आप दूसरों की बेजा तनकीद से पहले की निस्बत बहुत कम मुतासिर होंगे। आप महसूस करेंगे कि अब हर शख्स को खुश करना ज़रूरी नहीं, क्योंकि अपनी मंजिल पर तवज्जो देना ज़्यादा ज़रूरी है। यह तब्दीली सिर्फ सोच तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि आपके रवैये में भी नुमाया फ़र्क आएगा। जिन लोगों को पहले अपनी बात कहने में झिझक महसूस होती थी वो अब एतमाद के साथ अपनी राय पेश करेंगे। जो लोग हर फैसला करते वक्त दूसरों की मंजूरी का इंतज़ार करते थे वो अब अपनी अकल और तजर्बे पर ज़्यादा भरोसा करेंगे। यही राहु की असल ताकत है कि वह इंसान को अंदर से मजबूत बनाते हैं। अब सबसे पहले अहम बात करते हैं कि 2 अगस्त से 5 दिसंबर के दरमियान राहु जेमिनीज़ की कुंडली के 9वें घर यानी किस्मत, भाग्य, आला तालीम, लंबे सफ़र, रूहानी तरक्की और ज़िंदगी में मिलने वाले बड़े मौक़े के घर पर अपना ख़ास असर डाल रहा है। यही वजह है कि अगर पिछले कई महीनों से आप महसूस कर रहे थे कि बहुत मेहनत के बावजूद किस्मत आपका साथ नहीं दे रही, तो अब हालात आहिस्ता आहिस्ता बदलना शुरू हो सकते हैं। ये वो वक्त है जब बाज़ लोगों को अचानक ऐसे मौक़े मिल सकते हैं जिनका उन्होंने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो सीनियर्स की नज़र में आपकी अहमियत बढ़ सकती है। अगर कारोबार करते हैं तो नए ग्राहक, नए मुआहदे या नई पार्टनरशिप के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। अगर आप मुकाबले के इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी मेहनत पहले से बेहतर नतीजे दे सकती है। अगर बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहे हैं तो 2 अगस्त से 5 दिसंबर तक का ये दौर पहले की निस्बत ज़्यादा मावन साबित हो सकता है। इस पूरे अरसे में एक और अहम बात यह होगी कि राहु मरीख़ के नक्षत्र में मौजूद है। मरीख़ हिम्मत, अमल, जुर्रत और फ़ैसला साजी की अलामत है। जहां राहु कभी कभी इंसान के जहन में खौफ या उलझन पैदा करता है, वहीं मरीख़ इस खौफ को कमज़ोर कर देता है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी फ़ैसले में उलझे हुए थे, अगर बार बार सोच बदल जाती थी, अगर हर कदम हर कन्फ्यूजन महसूस होती थी, तो अब सूरत हाल बदल सकती है। आपको अपने मकसद के बारे में पहले से ज़्यादा वजाहत मिलेगी और यही वजाहत आपको आगे बढ़ने में मदद देगी। 2 अगस्त से 5 दिसंबर के दरमियान आप महसूस करेंगे कि जिन कामों से पहले डर लगता था, अब इन्हीं कामों के लिए हिम्मत पैदा हो रही है। अगर कारोबार में सरमाया लगाने से डर रहे थे तो अब बेहतर मनसूबाबंदी के साथ कदम उठा सकते हैं। अगर नई मुलाजमत के लिए दरख्वास्त देने में हिचकिचाहट थी तो अब एतमाद बढ़ेगा। अगर किसी अहम मनसूबे का आगाज़ कई महीनों से रुका हुआ था तो अब इसे शुरू करने की ख्वाहिश मजबूत होगी। यहाँ एक बात हमेशा याद रखें, किस्मत सिर्फ इसी शख्स का साथ देती है जो कोशिश भी करता है। अगर आप सिर्फ
یہ سوچ کر بیٹھ جائیں کہ راہو مضبوط ہے اس لیے سب کچھ خود بخود ہو جائے گا، تو ایسا نہیں ہوگا۔ راہو راستہ ضرور کھولتا ہے لیکن اس راستے پر چلنا انسان کی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اب اس سیارے کی ایک اور اہم نظر آپ کے گھر پر بھی پڑ رہی ہے۔ پہلا گھر انسان کی شخصیت، سوچ، مزاج، خود اعتمادی اور جسمانی توانائی اور دنیا کے سامنے اس کی پہچان کو ظاہر کرتا ہے۔ جب راہو اس گھر پر نظر ڈالتا ہے اور ساتھ ہی مریخ کے نکشتر میں ہونے کی وجہ سے اس کی طاقت بھی موجود ہو تو انسان کی شخصیت میں ایک الگ ہی کشش پیدا ہونے لگتی ہے۔ لوگ آپ کی باتوں کو پہلے سے زیادہ سنجیدگی سے لیں گے، آپ کی موجودگی دوسروں پر اثر ڈالے گی، آپ کی گفتگو میں اعتماد نظر آئے گا اور آپ کے فیصلوں میں مضبوطی محسوس ہوگی۔ اسی دوران آپ اپنی زندگی سے فضول لوگوں اور فضول کاموں کو آہستہ آہستہ دور کرنا شروع کر سکتے ہیں۔ آپ کا زیادہ وقت اپنے مقصد، اپنے کام، اپنے کاروبار، اپنی ملازمت یا اپنی تعلیم پر صرف ہوگا۔ یہی وہ تبدیلی ہے جو آنے والے مہینوں میں آپ کو دوسروں سے آگے لے کے جا سکتی ہے، کیونکہ کامیاب لوگ ہمیشہ اپنی توانائی صحیح جگہ استعمال کرتے ہیں اور راہو اسی طرف آپ کی رہنمائی کر رہا ہے۔ یاد رکھیں 2 اگست سے 5 دسمبر تک کا یہ وقت ہر دن آپ کو ایک نیا موقع دے سکتا ہے، لیکن شرط صرف ایک ہے کہ آپ خوف کو چھوڑ کر اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں۔ قسمت کے دروازے کھلتے ضرور ہیں مگر ان دروازوں سے گزرنے کی ہمت ہر کسی میں نہیں ہوتی، اور یہی ہمت اس بار راہو اور مریخ کی مشترکہ توانائی آپ کے اندر پیدا کر رہی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 2 اگست سے 5 دسمبر کے درمیان جب راہو مریخ کے نکشتر میں رہتے ہوئے آپ کے بھاگیہ کے گھر کو مضبوط کر رہا ہوگا تو اس کا سب سے زیادہ فائدہ کن شعبوں میں مل سکتا ہے؟ دوستو، سب سے پہلے بات کرتے ہیں آپ کے کیریئر اور روزگار کی۔ اگر آپ کافی عرصے سے یہ محسوس کر رہے تھے کہ آپ کی محنت کا صلہ نہیں مل رہا، بار بار آپ کا حق کسی اور مل جاتا ہے یا ترقی کے مواقع آپ کے سامنے آ کر بھی نکل جاتے ہیں، تو اب حالات آہستہ آہستہ بدلتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کاروبار سے وابستہ ہیں تو یہ عرصہ نئے رابطے بنانے، نئے ڈیل کرنے یا کاروبار کو وسعت دینے کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات میں بھی یہ دور پہلے سے بہتر امکانات لے کے آ سکتا ہے۔ اگر کہیں رکی ہوئی رقم، کوئی پرانا لین دین یا آپ کسی نئے ذریعے آمدن پر کام کرنا چاہتے ہیں تو یہ دورانیہ 2 اگست سے 5 دسمبر کے درمیان اس حوالے سے مثبت پیش رفت دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اگر ہم خاندانی معاملات کی بات کریں تو اس عرصے میں آپ کے رویے میں آنے والی پختگی آپ کے رشتوں کو بھی بہتر بنانے میں مدد دے سکتی ہے۔ پہلے جن باتوں پر آپ فوراً جذباتی ہو جاتے تھے اب ان پر نسبتاً ٹھنڈے دل سے سوچیں گے۔ گھر والوں کے ساتھ مشورہ کرنے کا انداز بہتر ہوگا اور آپ اپنی بات پر بھی زیادہ اعتماد کے ساتھ لوگوں کے سامنے رکھ سکیں گے۔ البتہ اپنی بات منوانے کی کوشش میں ضد سے بچنا ضروری ہوگا، کیونکہ مریخ کی توانائی اگر اعتدال میں رہے تو کامیابی دیتی ہے، لیکن اگر غصے میں بدل جائے تو معمولی اختلاف کو بھی بڑا بنا سکتی ہے۔ اور اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو 2 اگست سے 5 دسمبر سال 2026 کے درمیان کسی نئے تعلق یا رشتے کی بات آگے بڑھ سکتی ہے، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے شریک حیات کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے اور ایک دوسرے کی بات سمجھنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں مضبوط رشتہ صرف محبت سے نہیں بلکہ اعتماد اور احترام سے قائم رہتا ہے، اور یہی سبق راہو بھی اس دوران آپ کو دیتا ہے۔ صحت کے اعتبار سے بھی اپنے معمولات پر توجہ دینا ضروری ہوگا۔ اگرچہ آپ کے اندر توانائی میں اضافہ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن کام کے جوش میں آرام، نیند اور متوازن غذا کو نظر انداز نہ کریں۔ کامیابی اسی وقت لطف دیتی ہے جب انسان جسمانی اور ذہنی طور پر بھی مضبوط ہو۔ تو میرے پیارے دوستو، اس پورے دور کا سب سے بڑا پیغام یہی ہے کہ 2 اگست سے 5 دسمبر سال 2026 تک قسمت آپ کا ساتھ دینے کی کوشش کرے گی، لیکن قسمت صرف ان لوگوں کے لیے دروازہ کھولتی ہے جو ان دروازوں تک چل کر بھی آتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنے خوف پر قابو پا لیا، اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھا، مسلسل محنت جاری رکھی اور ہر فیصلے میں عقل و حکمت سے کام لیا تو یہ عرصہ آپ کی زندگی میں ایک یادگار موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ آخر میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ تمام سیارے اور ان کی گردشیں صرف امکانات کی نشاندہی کرتی ہیں۔ اصل کامیابی اللہ تعالیٰ کے حکم، آپ کی نیت، محنت اور درست فیصلوں سے حاصل ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، والدین کی خدمت کریں، محتاجوں اور یتیموں کی مدد کریں، رزق حلال کمانے کی بھرپور کوشش کریں اور ہر نیک کام سے پہلے اللہ تعالیٰ سے خیر و برکت کی دعا مانگیں۔ انشاءاللہ اگر آپ نے محنت کے ساتھ مثبت سوچ اختیار کریں گے تو 2 اگست سے 5 دسمبر سال 2026 کا یہ دور آپ کے لیے ترقی، عزت اور نئے مواقع کا سبب بن سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے، ہم سب کی جائز دعاؤں کو قبول فرمائے اور ہمارے نیک مقصد میں آسانیاں پیدا فرمائے اور ہماری زندگی کو خیر، خوشحالی اور کامیابی سے بھر دے۔ آمین۔